کسی بیماری، معذوری یا کمزوری کی وجہ سے فرض رکھنے روزے رکھنے ممکن نہ ہوں تو کیا کیا جائے؟ بیماری کے متعلق تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا، فمن کان منکم مریضاً او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ جو تم میں سے بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرے، سردیوں میں روزے پورے کر لے، جب اللہ بیماری سے شفا دے تو پورے کر لے۔ البتہ بات ہے کہ کوئی شخص بوڑھا ہو گیا، 80 سال کا ہے اور ساتھ بیماری بھی ایسی ہے جو تندرستی کی اس سے بظاہر کوئی امید ہی نہیں ہے، تو اس کے متعلق پھر یہ ہے کہ وہ ہر ایک دن روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے۔ لوگوں نے ایک بات بنائی ہوئی ہے کہ کسی کو روزے رکھوا دے، یہ پتہ نہیں کہاں سے نکال لیا انہوں نے، وہ اپنے روزے رکھے گا یا اس کے روزے رکھے گا؟ اس لیے مسئلہ فدیے کا یہ ہے کہ ایک مسکین کو کھانا کھلا دے بس۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کو اللہ نے بہت لمبی عمر عطا فرمائی، 100 سال کے قریب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی برکت سے۔ تو جب اخیر عمر میں وہ زیادہ ہی کمزور ہو گئے تو پھر انہوں نے رمضان شریف میں 30 آدمی بلا کر ان کو کٹھا ہی کھانا کھلا دیا، یہ صحیح بخاری میں ہے۔ تو ایسا کوئی اگر مریض ہے جس کے تندرست ہونے کی کوئی امید نہیں، وہ روزہ رکھ سکتا ہی نہیں اور یہ بھی امید نہیں کہ وہ ٹھیک ہوگا، تو وہ اس طرح ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے۔ کبیرہ گناہ کون کون سے ہیں؟ کبیرہ گناہ بس وہی ہیں جن کے متعلق حد آئی ہے یا عذاب کا اس کے متعلق وعدہ آیا ہے یا اس پر لعنت آئی ہے، مطلب ہے اس کے متعلق سخت الفاظ جو اللہ تعالیٰ نے لعنت کے یا عذاب کے یا اس قسم کے بیان کیے ہیں، ان کو کبیرہ گناہ کہتے ہیں۔ اکیلا آدمی نماز پڑھ رہا ہو تو وہ نماز میں ہاتھ اٹھا کر قنوت کر سکتا ہے؟ ہاں بھائی، جب قنوت کرتا ہے تو اکیلا آدمی قنوت بھی کرے گا تو پھر ہاتھ بھی اٹھا سکتا ہے انشاءاللہ، کوئی حرج کی بات نہیں۔ کیا ظہر کی سنتیں اذان سے پہلے 5 یا 10 منٹ قبل پڑھ سکتے ہیں یا پھر اذان کے بعد ہی پڑھنی چاہیے؟ بھائی، سورج ڈھلنے کے بعد ظہر کا وقت ہو جاتا ہے نا، اذان اب اگر نہ ہوئی ہو تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ نماز نہیں پڑھ سکتے، اس لیے اگر سنتیں پڑھ لیں اذان سے پہلے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ شعبان میں کتنے روزے رکھنے کی فضیلت ہے؟ شعبان میں حضرت عائشہ ام المومنین رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان سے زیادہ کسی مہینے میں روزے نہیں رکھتے تھے، بلکہ سارا شعبان ہی رکھ لیتے تھے۔ البتہ یہ بات ہے کہ رمضان کے استقبال کے لیے روزہ رکھنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ جب شعبان نصف ہو جائے تو روزہ نہ رکھو، تو اس کی وجہ یہی اہل علم بیان کرتے ہیں کہ اس مقصد سے روزے رکھنا کہ رمضان سے پہلے اس کا استقبال کرو تو یہ جائز نہیں ہے۔ البتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں بہت کثرت کے ساتھ روزے رکھتے تھے۔ کیا جادو اثر کر جاتا ہے؟ اگر جادو اثر کر جاتا ہے تو اس کا حال کیا ہے؟ جادو کا اثر بھائی ہو جاتا ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے جادو، یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا، انہوں نے جو لاٹھیاں اور رسیاں پھینکی تھی جادوگروں نے، ان کے سحر کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کو ایسے خیال ہوتا تھا کہ وہ دوڑ رہی ہے، تو ان پر اس کا اثر ہوا۔ وہ تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کا علاج آپ کو بتایا کہ اپنی لاٹھی پھینکو تو وہ سانپ بن گئی اور وہ سب کچھ اس نے کھانا شروع کر دیا۔ تو اسی طرح ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی وہ لبید بن عاصم یہودی نے جادو کیا جس سے آپ کی طبیعت پر اثر ہوا جسمانی طور پر، باقی وحی پر کسی قسم کا کوئی اثر ہوا ہو تو ایسا بالکل نہیں ہوا، کیونکہ وہ تو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں تھے، لیکن جسمانی طور پر تو تکلیف ہو سکتی ہے۔ تو علاج اس کا یہی ہے کہ بندہ صبح و شام کے اذکار کرے، اور سورۃ الفاتحہ ہے، آیت الکرسی ہے اور آخری تینوں کل ہیں،
یہ بہترین علاج ہے جادو ٹونے ٹوٹکے جن بھوت پری بیماری ہر چیز کا بہترین علاج ہے. دو وتر پڑھ کر سلام پھیرنا اور پھر تیسری رکعت پڑھنا کس حدیث سے ثابت ہے؟ دو وتر اس کو نہیں کہتے بھائی, وہ تو دو رکعت ہیں نا. تو یہ صحیح بخاری میں ثابت ہے کہ آپ وتر اس طرح پڑھتے تھے کہ دو رکعتیں پڑھ کر سلام پھیر دیتے پھر ایک رکعت پڑھتے تھے. اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تین وتر پڑھا کرتے تھے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.